جی ناظرین، لاہور گورنر ہاؤس سے ایک اہم خبر لے کر آپ کے لیے حاضر ہوں۔ گورنمنٹ کی طرف سے انصاف سپورٹس اینڈ کلچر فیڈریشن کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی وزیر اعظم کے معاون خاص نعیم الحق اور گورنر پنجاب تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کے کنوینر عمر خیام اور صدر انصاف کلچر اینڈ سپورٹس میاں جاوید علی تھے۔ اس کے علاوہ پنجاب بھر سے کھلاڑیوں نے شرکت کی، اور پنجاب کے علاوہ صوبہ خیبر پختونخوا سے بھی کھلاڑیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مہمان خصوصی نعیم الحق نے کہا کہ انصاف فیسٹیول کا اصل مقصد بچوں کی ذہنی نشوونما اور فٹنس کو بہتر بنانا ہے۔ ایسے فیسٹیول اب پورے پاکستان میں سرکاری لیول پر ہوں گے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے کہا کہ اب جلد گورنر ہاؤس ہفتے میں دو دنوں کے لیے عوام الناس کے لیے کھول دیا جائے گا، اور بچوں کے لیے خاص طور پر گراؤنڈ مہیا ہوگا جہاں وہ کھیل سکیں گے۔ رحیم، بہت شکریہ جی۔ آج لاہور کے اس تاریخی گورنر ہاؤس میں ہم نے ایک بہت ہی یونیک گیدرنگ کا اہتمام کیا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں مختلف جو پروفیشنل سپورٹس ہیں ان سے تعلق رکھنے والے ایتھلیٹس یہاں پر موجود ہیں، کرکٹ کے، مارشل آرٹس کے، ہاکی کے، سائیکلنگ کے، باکسنگ کے، اور ان کو یہاں اکٹھا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قوم کو صحت مند سرگرمیوں کی طرف راغب کیا جائے۔ رحیم، بہت شکریہ جی۔ آج لاہور کے اس تاریخی گورنر ہاؤس میں ہم نے ایک بہت ہی یونیک گیدرنگ کا اہتمام کیا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں مختلف جو پروفیشنل سپورٹس ہیں ان سے تعلق رکھنے والے ایتھلیٹس یہاں پر موجود ہیں، کرکٹ کے، مارشل آرٹس کے، ہاکی کے، سائیکلنگ کے، باکسنگ کے، اور ان کو یہاں اکٹھا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قوم کو صحت مند سرگرمیوں کی طرف راغب کیا جائے۔ تاریخ بننے جا رہی ہے گورنر ہاؤس میں، جو ہے نا تحریک انصاف کے اسپورٹس پروگرام میں شرکت کر کے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ پوری قوم کے یہاں جو ہے نا کھلاڑی اور جو بھی گیم کھیلتے ہیں یہاں آئے ہوئے ہیں، تو بالکل یہ جو ہے نا قوم کے بچوں کے لیے جو ہے یہ سرگرمیاں بہت ضروری ہے۔ گورنمنٹ نے جو ایکٹیویٹیز یہ شروع کی ہیں ہم اس کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں، بہت سراہتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ یہ انشاءاللہ یہ سلسلہ بدستور جاری رہے گا۔ فیسٹیول جو ہو رہا ہے یہ پاکستان میں مثبت ایکٹیویٹیز کا جو مرحلہ ہونے جا رہا ہے، اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ اس سے پہلے ہم نے T22 جو میچ کروایا ہے، اس کے بعد جو آؤٹ آف کنٹری جوڑا برطانیہ سے آیا ہے، یہ مثبت اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں جو پوری دنیا کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں مثبت ایکٹیویٹیز جو جہاں پہ انصاف فیسٹیول منعقد ہو رہا ہے، جس کے مہمان خصوصی گورنر پنجاب چودھری سرور ہیں، جس میں بہت سارے سکول اور پورے پنجاب لیول سے بہت زیادہ ایکٹیویٹیز جنہوں نے کی ہیں سپورٹ میں وہ یہاں پہ موجود ہیں۔ اس وقت ہمارے پاس کچھ بچیاں موجود ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ بیٹا کون سے علاقے سے آپ آئے ہیں؟ یہاں پہ آج ہمیں پاکستان کراٹے فیڈریشن جو ہے لے کر آئی ہے، یہاں پہ گورنر ہاؤس میں انوائٹ کیا گیا ہے، اور تاکہ
हमारे स्किल्स को आगे करने का और हमारे हमें प्रमोट